मैं इस वक्त बल्लारी के जिम्मेदार मौलाना वलीउल्लाह रशादी साहब से दरख्वास्त करता हूं कि वो तशरीफ लाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम काबिल सदर मरकजी सफा बैतुल माल और दीगर उलमाए कराम, मैं तो अपने साथ कुछ ज़्यादा रिपोर्ट तो नहीं लेकर आया, लेकिन जो है अल्हम्दुलिल्लाह वो भी काफ़ी है। हज़रत से मेरा ताल्लुक़ जो है अल्हम्दुलिल्लाह कई सालों से है। हज़रत मुझसे जो है तकरीबन 1 साल से सफ़ा बैतुल माल अपने शहर में इसके शाख को कायम करने के सिलसिले में कई मरतबा फरमाया, लेकिन क्या कहिए मैं उस तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया। लेकिन अप्रैल के महीने में हज़रत फिर एक मरतबा सबीर और रशाद में मुलाकात होने के बाद हज़रत ने फिर एक मरतबा कहा, देखिए मौलाना आप अपने शहर में शुरू कीजिए, बहुत अहम तरीन काम है। उसके बाद फिर हज़रत का कर्नाटक का दौरा हुआ, उसमें हज़रत से फिर हम लोगों ने जो है फ़ौर में रब्त रखा, हज़रत को जो है हमें अपने शहर में आने की दावत दी। अल्हम्दुलिल्लाह अप्रैल के महीने से जो है हमारे शहर में बलहारी में जो है सफ़ा बैतुल माल इसकी जो हैदराबाद की जो शाख है इसकी कायम हुई। अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त तक मुझे खुद ये इसका पता नहीं था कि रिफाई खिदमत इस सिलसिले में हम लोगों ने तो तकारीर भी अल्हम्दुलिल्लाह की, लेकिन अमली तौर पर इस पर हमारा कभी इस पर उतरना नहीं हुआ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत का मैं शुक्रगुजार हूँ कि हज़रत ने जो है इस पर ज़्यादा बार बार तवज्जो दिलाते रहे। अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हमारे शहर में शुरू हुआ। शुरू में जब इब्तिदा हुई हालात बिल्कुल नासाज थे, मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा था कि मैं किस तरह करूं। लेकिन उसमें हमारे कुछ चंद अहबाब जो यहाँ पर भी तशरीफ लाए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने जो है शुरू ही से मेरा साथ दिया। मौलाना आप सामने रहिए, इंशाल्लाह हम आपका साथ देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से आज जो है रोज बरोज तरक्की करता जा रहा है। शुरू में इब्तिदा ऐसा हुआ, हमारे से अप्रैल के महीने में गर्मी का मौसम था, पानी पिलाने के नज़्म से शुरू हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुद पता नहीं था कि पानी पिलाना भी कोई काम है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह काम जब चला, शुरू में ऐसा था कि कुछ गरीब लोग थे, अब ठंडा पानी का हम लोगों ने इंतजाम किया तो बाज लोग ये समझ रहे थे कि पैसे लेकर 1 गिलास पानी पिलाते हैं, 1 रुपया देकर। हम लोगों ने कहा कि नहीं, जो चाहे मुफ्त पी कर जाना, चाहे लेकर जाए, कोई इसमें भर के नहीं लेकर जाना। अल्हम्दुलिल्लाह ऑटो वाले भी, गैर कौम भी, बहुत से लोग जो है अल्हम्दुलिल्लाह आकर पीते गए। पुलिस स्टेशन के बिल्कुल करीब भी था, पुलिस वाले खुद मानूस हुए, क्या क्यों कर रहे हैं, बस भाई बस इंसानों की खिदमत के लिए, बस इंसान है, हम एक इंसान है, दूसरों की खिदमत के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हुआ। फिर उसके बाद जो है हमारा ये काम चलता गया। अस्पतालों में हमारा दौरा हुआ और हमारे कई अहबाब भी मेरे साथ हमारे शहर के थे। अल्हम्दुलिल्लाह पहली मर्तबा जब हमारा जाना हुआ हजरत के साथ, फिर उसके बाद जब दोबारा हम खुद गए तो ऐसे अजीब व गरीब माहौल को हम अपने सामने देखा। मुसलमान भी है, गैर भी हैं, बिलखुसूस डेंगू की जो बीमारी आम हो गई थी, ऐसे वक्त में हमारा मुसलसल अस्पताल का दौरा हुआ। हजरत शुरू में एक मरतबा लेके गए कि किस तरह अस्पताल का दौरा करना है, किस तरह वहां से मरीजों से मुलाकात करना, उनकी इयादत करना, उनको किस तरह पढ़। हमने बस इतना ही किया। एक शख्स ऐसा था, एक गैर कौम का था, उसकी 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 बीवी थी, एक छोटा सा बच्चा गरीब खेड़े का। अब उस बच्चे को कई दिनों से दवाइयां चल रही हैं, लेकिन कुछ उसका असर नहीं हो रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह हम गए, मुलाकात की, क्या हुआ, किस तरह हुआ। हम लोग कन्नड़ी जुबान में थे, कन्नड़ी जुबान में बात किए तो लोग जो है कहाँ क्यों आए हैं, किस तरह हैं, क्यों हैं। हम कुछ भी लेने देने के लिए नहीं है, हमारा कुछ मकसद नहीं, बस तुम्हें भी एक इंसान, हमें भी एक इंसान बोलकर कुछ पढ़कर फूक कर जो है पानी में पढ़कर दिए। थोड़ी देर के बाद हम वहां से गुजर के दूसरे वार्ड में गए। उस बच्चे का माँ और बाप जो है भाग कर आकर पैरों में गिर गए, पैरों में गिर गए। क्या बात है, क्यों हुआ? साहब न्यू देवरो तुम्हें भगवान है, भगवान है। क्यों? हम कोई भगवान नहीं है, हम तुम्हारी तरह इंसान है।
وہ خود آدمی کہنے لگا کہ مسلسل 3-4 دنوں سے میرا بچہ ہوش میں نہیں تھا، اگر ہوش میں آتا بھی ہے تو بات نہیں کر رہا تھا، آج تمہارے وجہ سے ہوش میں آیا ہے، بات کر رہا ہے اور ہنسی خوشی سے ہماری بات کر رہا ہے. اس کے جذبات کو میں الفاظ میں نہیں لا سکتا. الحمدللہ حضرت نے جو ہے اس کام کی جو ہے اس طرف توجہ دلائی. الحمدللہ کام شروع ہوا، چلتا گیا. الحمدللہ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے گزشتہ مہینے 22 لوگوں کو جو ہے ہم لوگوں نے راشن تقسیم کیا. اس مہینے سے انشاءاللہ 30 لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. اور ہماری راشن کے 10 کلو چاول، 1 کلو تیل اور 1 کلو تور کی دال اور ساتھ میں 100 روپیہ ہاتھ میں دیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ غریبوں کی محلوں کے دورے ہیں. الحمدللہ وہاں پر جانے کے بعد بھی بڑے عجیب و غریب، میں خود اس بات کو مانتا ہوں کہ میں خود جس شہر میں رہتا ہوں، ہمارے محلے کے اور ہمارے شہر کے اسلام ایریاؤں کا، غریب محلوں کا حالات مجھے خود اس کا علم نہیں تھا. میں جس مسجد میں امامت کرتا ہوں اسی مسجد کے محلے کا مجھے علم نہیں تھا. لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ حضرت کی عمر کو دراز فرمائے اور ان کی خدمات کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے قبول فرمائے، اور اس کو جیسا کہ مولانا فصیح الدین صاحب نے کہا، اس کو بڑھتا ہی چلا جائے. حضرت نے جو ہے غریب محلے میں لے کر گئے تو مجھے خود تعجب ہوا کہ ہمارے پہچانت کے لوگ، میرے خود ملنے جلنے والے لوگ ایسی حالت میں ہمیں خود علم نہیں تھا. الحمدللہ اس کے بعد گئے، جانا ہوا، بار بار جانا ہوا، 1 سے 2-3 مرتبہ ہوا. حضرت ایسا ہے، حضرت ویسا ہے. ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. ہم خود کہتے بھائی ہمارے پاس کچھ نہیں، بس اللہ تعالیٰ سے دعا کرو. لوگوں کے پاس گئے، بھائی حالات ایسے ہیں، ہماری امت کے حال ایسے ہیں. بہت سے ایسے حالات بھی ہمارے سامنے جس کو بیان نہیں کیا جا سکتا. بہت سی غریب لڑکیاں ایسی بھی ہیں جو ہے جن کے پاس چھوٹے چھوٹے 2 بچے ہیں. کیا کر سکتے ہیں؟ شوہر کا انتقال ہو گیا، سسرال والے رکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. کیا کریں گے ایسے وقت میں؟ ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ ہم لوگوں نے ان سے کہا کہ ہماری طرف سے جو ہو سکا وہ الحمدللہ کریں. ایسے گھرانے بھی میں ہمارا جانا ہوا جہاں پر جس کا شوہر نہیں ہے، 2 لڑکیاں ہیں اور بالکل گھر ایسا سمجھیے کہ مالداروں کے گھروں میں جو حمام ہوتے ہیں، جو باتھ روم ہوتے ہیں، وہ تو بہت بڑے ہوتے ہیں، اتنے اس سے بھی مختصر، ایسا جیسے ماچس کا ڈبہ، انگر کاڑی کا ڈبہ جو ہماری کرنی زبان میں بالکل اس قدر. کیا سو رہے ہیں، کس طرح کر رہے ہیں، اور اسی میں ایک لیٹرن ہے، اس میں دروازہ بھی نہیں ہے. بول رہے ہیں حضرت ایسا جانا شرم آتی ہے. اچھا وہ جو نوجوان تھا جو حضرت ہمارے ساتھ آئے بھی تھے، وہ بالکل ہمارے قریب لوگوں وہ بھانجا تھا، بالکل سینہ ایسا جل گیا، کچھ بھی نہیں ہے، سر یہاں سے لے کر یہاں تک، اور گھر میں پڑا ہوا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں، پوچھنے والا نہیں. اگر صحیح بات کہوں تو جس وقت اس کے گھر میں جانا ہوا بدبو تھی. میں خود صحیح کہہ رہا ہوں، جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، میں خود ذرا دور تھا، لیکن حضرت کو اللہ تعالیٰ بار بار حضرت کے لیے دعائی کلمات نکل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں بڑھوتری عطا فرمائے اور ان کی خدمات کو قبول فرمائے. حضرت بالکل قریب جا کے بیٹھے، بالکل کیا ہوا بھائی، کیا ہوا، کس طرح ہوا. بڑی لمبی چوڑی داستان تھی. اس نے کہا ایسا ہوا. اس کے الحمدللہ اس کے بعد ہمارے ریاستی صدر مولانا عبد الحفیظ صاحب جو میرے ساتھی بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ مولانا آپ ان کو یہاں سے بنگلور بھیجنے کا انتظام کیجئے. الحمدللہ وہاں پر ہم ان کا جو ہے پورے علاج کا انتظام کریں گے. الحمدللہ وہاں سے جب اس کو جو ہے ہم یہاں سے بھیجے، وہاں پر بنگلور میں تقریباً جو ہے مہینے کے قریب رکھ کر وہاں پر ان کا علاج ہوا، اور بہترین آدمی چلتا پھرتا، بالکل بستر پہ پڑا ہوا آدمی چلنے پھرنے والا بن گیا. پورے محلے والے پریشان، کیا بھائی کیسا تھا، کیسا نہیں، کیسا. آج الحمدللہ تو ایسے بہت سے کام ہیں الحمدللہ، اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی اور بھی وجود میں آ رہے ہیں. آپ حضرات سے دعا کیجئے کہ ہمارے لیے، ہم جو اس ہمارے شہر میں جو کام کر رہے ہیں، اس میں کام کرنے میں ہمارے اور نوجوانوں کی ہمیں ضرورت ہے. چونکہ میں بھی ایک جگہ خدمت کرتا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ وقت بھی نکالنا پڑتا ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کام کیسے لے رہا ہے میرے خود علم میں نہیں ہے، مجھے خود پتہ نہیں چل رہا. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کام کو لے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جس خدمت میں ہم لگے ہوئے ہیں، ان خدمت پر پوری زندگی کو قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا اضلاع کے ایک مولانا ایک منٹ، اضلاع کے جو ذمہ داران ہیں ہر ضلع کی خدمت میں ان کی رفاہی خدمات پر کلمات تحسین پیش کیے جا رہے ہیں. مرکزی صفحہ میں ایک مرتبہ پڑھ لیتا ہوں، باقی مرتبہ صرف دیتے جائیں گے، یہ سب کے لیے ہے سن. مرکزی صفحہ بیت المال چیریٹیبل ٹرسٹ انڈیا کے جمیع ٹرسٹیان، صفحہ بیت المال شاخ بلاری کے جمیع عہدیداران، ذمہ داران و خدام خلق کی خدمات عالیہ میں ان کی رفاہی، ملی، فلاحی و تعلیمی خدمات پر کلمات تحسین پیش کرتے ہیں.
اور امید کرتے ہیں کہ مستقبل میں بھی ثابت قدمی اور جذبہ صادق کے ساتھ ان خدمات میں مصروف رہیں گے.